بسم الله الرحمن الرحيم. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا جس شخص کو میرے ساتھ محبت نہیں ہے پوری دنیا سے زیادہ اس کا تو ایمان بھی متحقق نہیں ہو سکتا. لا يؤمن احدكم حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعين. ماں باپ سے زیادہ، اولاد سے زیادہ، پوری کائنات سے زیادہ جب تک مجھے محبوب نہ بنا لیں اس وقت تک وہ مومن ہی نہیں ہو سکتے. بلکہ فرمایا لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، جب تک وہ اپنی خواہشات کو میری اتباع میں نہ لگا دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت ہر مسلمان کے ایمان کی نشانی ہے.